آپ تمامی حضرات کے سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ تو شمع میری رسالت ہے، تو شمع میری رسالت ہے آقا، عالم تیرا پروانہ، اور سنگ در جا سرکار کے جلووں سے، ارے روشن ہے دل نوری، سرکار کے جلووں سے روشن No.
آپ تمام حضرات کے سماعت کے حوالے کا اللہ ملاحظہ فرمائے. چودہ سو برس کا عرصہ ہوا
کوئی کیا